پانچ نامعلوم مسلح ڈاکوؤں کی پیر محل کے نواحی گاؤں چک نمبر 330 گہبے کوٹلی میں ڈکیٹی کی واردات۔ گھر والوں کو رسیوں سے باندھ کر 8.5 لاکھ نقدی، 10 تولے طلائی زیور اور موٹر سائیکل لے کر فرار۔ تھانہ چٹیانہ کے گاؤں 330 گاہبے کوٹلی میں پانچ نامعلوم ڈاکو اسلحہ سے لیس ہو کر افضل کے گھر میں داخل ہو گئے۔ افضل اور دیگر گھر والوں کو رسیوں سے باندھ کر لوٹ مار شروع کر دی۔ ڈاکو گھر میں موجود 8.5 لاکھ نقدی، 10 تولے طلائی زیور اور موٹر سائیکل لے کر فرار ہو گئے۔ واقعہ کی اطلاع ملتے ہی ایس ایچ او تھانہ چٹیانہ چوکی انچارج جاکھڑا باری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئے۔ فرانزک ٹیم نے شواہد اکٹھے کرنے شروع کر دیے۔ ایس ایچ او تھانہ چٹیانہ نے بتایا کہ ہم نے شواہد اکٹھے کرنے شروع کر دیے ہیں، انشاءاللہ تمام ڈاکو جلد پکڑے جائیں گے۔